طیارے کئی گھنٹوں سے کابل ایئرپورٹ پر کھڑے ہیں. افغانستان کے دارالحکومت کابل میں طالبان کے داخلے کی رپورٹ کے بعد کابل انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پروازوں کی آمدرفت معطل ہو گئی ہے. پی آئی اے کے دو طیارے کئی گھنٹوں سے کابل ایئرپورٹ پر کھڑے ہیں. آن لائن ذرائع کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کے دو طیاروں کو پرواز کی اجازت نہیں دی جا رہی. آن لائن ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان سمیت مختلف ممالک کے سفارتکار بھی مسافروں میں شامل ہیں.